بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم طلبہ طالبات, فرسٹ ایئر کے طلبہ طالبات, آپ لوگوں کے لیے اس نیوز میں بہت بڑی خوشخبری ہے. وہ کیا ہے اور کس وجہ سے ہے, کیوں ہے, یہ ساری ڈیٹیل آپ کو اس ویڈیو میں بتائی جائے گی. لیکن اس سے پہلے اگر آپ لوگوں نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں, کیونکہ اس چینل میں آپ لوگوں کو تمام آنے والے پیپروں کے گیس ضرور ملیں گے اور ملتے رہے ہیں. پیچھے 9th 10th کے جو ہم نے گیس دیے تھے وہ الحمدللہ بہت زیادہ کارآمد ثابت ہوئے ہیں. آپ لوگوں کو بھی اگر گیس کی ضرورت ہے تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں. میں آپ کو بتاتا جاؤں کہ یہ نیوز جو ہم بتا رہے ہیں وہ ایک نمبر ایکوریٹ ہے. یہ میں آپ کو پروف دکھاؤں گا. دیکھیں لاہور بورڈ کی ویب سائٹ آپ اوپن کر رہے ہیں میں آپ کے سامنے, اور یہاں سے یہ دیکھیں, یہ انہوں نے لکھا ہوا ہے کہ کل کا جو پیپر ہے انگلش کا یہ ملتوی کر دیا گیا ہے, کل پیپر نہیں ہوگا. کل کا جو 27 تاریخ کا پیپر ہے یہ 4 جون کو چلا گیا ہے. یہ کیوں گیا ہے, یہ کل کیوں گیا, کل جو ہے کل سوموار پیر کا دن ہے, منڈے ہے, کل یوم شہادت ہے, علی کا یوم شہادت ہے, جس کی وجہ سے انہوں نے لاہور میں ہائی سیکیورٹی کا قائم کرنے کی وجہ سے اسٹوڈنٹ کا پیپر کینسل کر دیا ہے. اور ساتھ یہ بتاتا جاؤں کہ کل لاہور میں ڈبل سواری پر بھی پابندی ہے, اس لیے جو لوگ جانا چاہتے ہیں وہ 2 لوگ نہ جائیں, کیونکہ آپ پکڑے جاؤ گے. یہ ڈبل سواری سے پابندی ہے, کیونکہ کل کا انہوں نے پیپر بھی کینسل کر دیا ہے, جو کہ بہت زیادہ مشکل کام ہوتا ہے, بہت زیادہ اسٹوڈنٹ کی زندگیوں کا سوال ہوتا ہے, بہت زیادہ جو ٹاپر پوزیشن والے بچے ہوتے ہیں ان کی تیاری کا مسئلہ ہوتا ہے. یہ جو پیپر ہے یہ کینسل کر دیا, اس لیے آپ لوگوں کو آگاہ کیا جاتا ہے کہ آپ کل کی پیپر کی تیاری چھوڑ دیں, بلکہ اگلے پیپر کی تیاری کریں. جو سائنس آرٹس کے پیپر ہیں وہ اسلامک اسٹڈی کی تیاری کریں, اور جو سائنس کے ہیں وہ میتھ اور بایو کی تیاری کریں. جو پری میڈیکل کے ہیں وہ بایو کی تیاری کریں, اور جو پری انجینئرنگ کے ہیں وہ میتھ کے اپنے پیپر کی تیاری کریں. انگلش کے پیپر کے لیے آپ لوگوں کو بہت زیادہ دن مل چکے ہیں, تو آپ بے فکر ہو جائیں, آپ اگلی اس پیپر کو چھوڑ دیں اور اگلے پیپر کی تیاری کریں. اوکے, اللہ حافظ. مزید معلومات کے لیے ہمارے چینل کے ساتھ جڑے رہیے گا. اوکے, اللہ حافظ.